बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। खुदा करे जहाँ भी आप लोग रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर आफियत आप लोग रहें। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अहम लीडर हैं, जिनके बारे में ये तासुर है कि वो एक बड़ा मजमा अपने अपने हलकों से, अपने अपने इलाकों से लाने में कामयाब हो जाएंगे, उन तमाम लोगों के वारंट गिरफ्तारी जो है, नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं। पंजाब के अंदर टांगें इस तरह से कांप रही हैं कि दफ़ा 144 3 रोज़ के लिए नाफिज कर दी गई है। और इसके अलावा जिनके वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं उनके अंदर फैसल जावेद का नाम शामिल है, वासी क़य्यूम इसमें शामिल हैं, उमर तनवीर, खुरम नवाज़, राशिद हफीज़ और दीगर लोग हैं जो इसके अंदर शामिल हैं। कई ऐसे हिस्से हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जहाँ पर क्रैक डाउन हो रहा है और हमें याद रखना चाहिए तहरीक इंसाफ एहतजाज के लिए, पुरअमन एहतजाज के लिए रास्ता मांग रही है और ये एहतजाज उनका बेजा मुतालबात नहीं है। ये एहतजाज उनके जो असली में मुतालबात हैं, जिनके ऊपर उनका सारा फोकस है, सिर्फ उन मुतालबात के लिए काम कर रहे हैं। ये जो बात कही जा रही कि जी तहरीक इंसाफ वाले जो हैं ये अकड़ गए हैं आके अपनी शराइत के ऊपर, तो इमरान खान साहब ने कल भी जेल से कहा कि नरमी हो सकती है, मामले को आगे बढ़ाया जा सकता है, लेकिन मुज़ाकरात जो हैं वो संजीदगी के साथ होने चाहिए। लेकिन हुकूमत की तरफ से उन्होंने बताया कि, या जिसकी तरफ भी उन्होंने इशारा किया, उन्होंने नाम नहीं बताया इमरान खान साहब ने, लेकिन उन्होंने कहा है कि गैर संजीदा तरीके से इन मुज़ाकरात को आगे बढ़ाया जा रहा था, इसलिए अब वो मुज़ाकरात का रास्ता हो गया बंद। अब सड़कें बंद करने के लिए कंटेनर्स बहुत बड़ी तादाद में इस्लामाबाद शहर के अंदर पहुंचा दिए गए हैं और ऐन मुमकिन है कि आज रात जो है उन रास्तों को बंद कर दिया जाए। पुलिस जितनी भी है उसमें एक मेजर तादाद है जो अपने पाकिस्तानियों का, अपने ही मुल्क की सियासी जमात का रास्ता रोकने के लिए सड़कों पर डिप्लॉय कर दी गई है। हर वो अहम शाहरा जहां से तहरीक इंसाफ का काफिला गुजर सकता है वहां पर पुलिस बहुत बड़ी तादाद में वहां पर मौजूद है। और कल रात तो एक ग्रैंड ऑपरेशन किया गया है रावलपिंडी की अतराफ में, या मैं 26 नंबर चूंगी उसको कहूँ कि वहां पर बहुत ही ग्रैंड ऑपरेशन किया गया है। मुख्तलिफ ज़राए से ये खबरें भी आ रही हैं कि कुछ ऐसे हिस्से हैं, कुछ ऐसी जगह हैं, कुछ लोग हैं, कुछ लीडर हैं जिनकी तरफ तोड़ फोड़ का, छापों का सिलसिला जो है वो जारी है। होना तो ये चाहिए इस वक्त मुल्क के अंदर कि सारी जो फोर्सेस हैं और सारे जो उनके हेड्स हैं उनकी तवज्जो होनी चाहिए दहशत गर्दों का कला कमा करने के लिए। लेकिन हमें नज़र आता है कि दहशत गर्दों को कह रहे हैं कि बाद में निमट लेंगे, पहले तहरीक इंसाफ के अपने लोगों से निमट लेंगे, यानी अपने ही जो पाकिस्तानी लोग हैं उनसे पहले निमट लें, दहशत गर्दों को बाद में हम देख लेंगे। हालांकि होना ये चाहिए दहशत गर्दों को पहले देखना चाहिए। दुनिया के किसी भी मुल्क में आप, अगर हम थर्ड वर्ल्ड कंट्री की भी बात करते हैं तो किसी थर्ड वर्ल्ड कंट्री के अंदर भी अगर ऐसा कुरम जैसा वाकया रुनमा हो जाता तो मातम होता, वहां पर सोग मनाया जाता, फोर्सेस से जवाब तलबी की जाती, पार्लियामेंट के अंदर इसके एक्स्ट्रा सेशंस किए जाते और असेंबलीज के अंदर इसको डिस्कस किया जाता, जहां पर पुलिस के जो हेड्स हैं, जो फोर्सेस के हेड्स हैं, उनको तलब किया जाता, उनसे पूछा जाता कि क्या है सिक्योरिटी। लेकिन हम शायद थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज से भी डाउन डिग्री के ऊपर चले गए हैं, जहां पर हमें दहशतगर्द अपनी तरजीहात नहीं, अपनी तरजीहात में ये नजर आता है कि हमने पीटीआई और तहरीक इंसाफ के लोगों का रास्ता कैसे रोकना है, एहतजाज से उन्हें कैसे रोकना है और उनके खिलाफ डंडा पीर जो है वो हमने किस तरह से इस्तेमाल करना है। अब इमरान खान साहब के ऊपर सख्ती और भी कर दी गई है। कल जो थाना न्यू टाउन का एक मुकदमा जिसके अंदर उनकी गिरफ्तारी डाली गई इमरान खान साहब की, उसको सामने रखते हुए इमरान खान का जो सेल है उसको ही थाना डिक्लेयर कर दिया गया और आज ये नोटिफिकेशन बाकायदा आ गया हुआ है। वहां पर इस वक्त 3 शिफ्टों के अंदर पुलिस बड़ी भारी तादाद में मौजूद रहेगी। 3 शिफ्टें होंगी और इमरान खान साहब का वो जो पूरा सेल है उसको एक थाने की हैसियत दे दी गई है, उसका एक दर्जा दे दिया गया है। ये इमरान खान साहब के ऊपर जो सख्ती है वो मजीद अब बढ़ा दी गई है। लेकिन इस सख्ती के अंदर जो है बहुत सारे एलिमेंट्स हैं जो ऐड हो सकते हैं, लेकिन मेरा ये ज़ाती तौर पे ख्याल है, बहुत सारे लोग हैं शायद मुझसे इस बात पे इत्तेफाक ना करें, लेकिन बुशरा बीबी इमरान खान साहब की अहलिया ज़रूर हैं, काबिल एहतराम है, मगर बुशरा बीबी का इस नाजुक वक्त के ऊपर वीडियो पैगाम आना बहुत सारी चीज़ों को जो है वो गड़बड़ कर गया है। शायद बहुत सारे लोग जो है वो मुझसे इत्तेफाक ना करें, लेकिन उसकी कुछ वजूहात हैं जिसकी बिना पर मैं ये बात कर रही हूँ कि वो मामला गड़बड़ कर गई हैं। एक तो वो घरेलू खातून है, सादा औरत है, उनका सियासत से या सियासी मोशगाफियों से कोई लेना देना नहीं है। जब एक फाइनल कॉल है और इमरान खान साहब की कॉज के लिए लोग बड़ी भारी तादाद में निकलने के लिए तैयार बैठे हैं, तो ऐसे में बुशरा बीबी का एक वीडियो पैगाम आना और उसके अंदर उन्होंने सऊदी अरब का नाम नहीं लिया,
لیکن عمران خان صاحب کے دورہ سعودی عرب کے اوپر انہوں نے جو بات کی ہے، نام نہیں لیا وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن سب کو پتا ہے کہ وہ سعودی عرب سے متعلق بات کر رہی ہیں۔ عمران خان صاحب کا جو نقطہ نظر ہے سعودی عرب کے حوالے سے وہ بہت ہی الگ ہے۔ اس کی ماضی کی مثال ہمیں شیر افضل مروت کی ملتی ہے کہ جب انہوں نے سعودی عرب کے حوالے سے ایک الزام تراشی کی، جو انہوں نے اپنی ذاتی اوپینین بتائی، تو اس کے اوپر عمران خان صاحب نے نہ تو انہیں عہدے سے الگ کر دیا جو ان کو عہدہ اس وقت دیا گیا تھا، دوسری بات یہ کہ عمران خان صاحب نے ایک طویل عرصہ شیر افضل مروت سے جیل کے اندر ملاقات نہیں کی، اور عمران خان صاحب نے یہ پیغام بھجوایا کہ سعودی عرب جو ہے وہ ہمارا دوست ملک ہے، اس کے اوپر ہم اس قسم کی کوئی بھی بات جو ہے اس کو برداشت نہیں کریں گے۔ شیر افضل مروت کے ساتھ ایک رویہ عمران خان صاحب اختیار کرتے ہیں، تو بشریٰ بی بی اگر یہ بات کرتی بھی ہیں تو ایک ایسے پوائنٹ پر آ کر جہاں پر اس وقت سب سے زیادہ عمران خان صاحب کو ایک بیرونی جو پریشر بلڈ ہو رہا ہے اس کی بھی ضرورت ہے، تو اس میں ایسا پیغام آنا اور پھر اس کے بعد تحریک انصاف کی طرف سے اس کے اوپر کلیریفیکیشنز آنا اور یہ کہنا کہ ان کا یہ ذاتی بیان ہے، ان کی پارٹی پالیسی نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ دیکھیں بشریٰ بی بی کے اس بیان کو تو اس کے اندر بڑے بڑے کٹ لگائے گئے ہیں، ایڈٹ کیا گیا ہے۔ اگر یہ پارٹی پالیسی نہیں تھی تو کون وہ شخص ہے جس نے بشریٰ بی بی کو اس بات کے لیے مجبور کیا کہ آپ ایک ویڈیو پیغام جاری کریں؟ اگر بشریٰ بی بی نے اپنی مرضی سے بھی ویڈیو پیغام جاری کیا ہے تو جب ایڈیٹنگ کی گئی تو ان چیزوں کو حذف کر دینا چاہیے تھا، کیونکہ جتنی بھی سینئر قیادت اس وقت لیڈ کرنے کے لیے تیار بیٹھی ہے ان سب کو پتہ ہے کہ ایسے کسی بھی معاملے کے اوپر جو ہے وہ سراسر جو نقصان پہنچے گا، جو مشکلات ہوں گی وہ عمران خان صاحب کو ہوں گی، اور جو ایک بیانیہ یا ایک پریشر بلڈ ہو رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی کرانی ہے اور اولین مقصد بھی یہی ہے، اس کے بعد دیگر معاملات کی طرف جانا ہے، تو میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو اس ویڈیو پیغام سے نقصان پہنچا ہے، ان کو اس سے کوئی خاص فائدہ نہیں پہنچایا گیا۔ تو جس شخص نے تو بشریٰ بی بی کو یہ مشورہ دیا تھا یا جس نے اس کو ایڈٹ کیا ہے تو اس کو ان پیچیدگیوں کو سامنے رکھنا ہوگا۔ اب کلیریفیکیشن پاکستان تحریک انصاف دے رہی ہے، لیکن مخالفین جو ہیں، سیاسی مخالفین، ان کو ایک بیانیہ مل گیا ہے جس کا سراسر نقصان جو ہے وہ عمران خان صاحب کو ہوگا۔ ایک ایسا وقت جس میں عمران خان صاحب کو سب سے زیادہ حمایت کی ضرورت ہے، ہمدردی کی ضرورت ہے، سپورٹ کی ضرورت ہے، جب ہمیں نظر آ رہا ہے کہ چیزیں ان کے خلاف جا رہی ہیں، جیسے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا کل کا فیصلہ، اسلام آباد ہائی کورٹ کے کل کے فیصلے میں ایک درخواست دائر ہوتی ہے، اسی روز وہ سماعت کے لیے مقرر ہوتی ہے، 5 صفحات پر مشتمل جو ہے اس کا فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب سنا دیتے ہیں، اور فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جاتا ہے کہ تحریک انصاف جو ہے وہ قانونی طور پہ احتجاج کا حق ضرور رکھتی ہے، مگر یہ جو طریقہ کار انہوں نے اپنائے یہ غیر قانونی ہے، اور کہا گیا کہ اس کے اوپر انتظامیہ ان سے مذاکرات کرے، اگر پی ٹی آئی تیار نہیں ہوتی تو انتظامیہ قانون کے مطابق ان لوگوں سے ڈیل کرے۔ پاکستان کے اندر خاص طور پہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جب بھی عمران خان صاحب یا پی ٹی آئی سے ریلیٹڈ کوئی کیس سنتے ہیں تو اس میں وہ ہمیشہ یا تو سکم رکھتے ہیں یا ناانصافی کرتے ہیں یا بددیانتی کرتے ہیں اپنے عہدے کے ساتھ، اپنے حلف کے ساتھ۔ کل یہ جو فیصلہ آیا اس میں پی ٹی آئی ایک میجر فریق تھی، نہ تو پی ٹی آئی کو بلایا گیا اور نہ پی ٹی آئی سے کوئی وضاحت مانگی گئی، نہ ان سے کوئی بات چیت کی گئی، اور ایک ہی فریق کی درخواست کے اوپر جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے جو ہے وہ فیصلہ دے دیا۔ اب ایک اور چیز جو کہ تحریک انصاف کے خلاف جا رہی ہے وہ یہ کہ تحریک انصاف جو ہے وہ اپنے صوبے سے فورس کا استعمال نہیں کر سکتی، سرکاری مشینری کا استعمال نہیں کر سکتی۔ ایسے میں جبکہ ہمیں پتہ ہے کہ پنجاب کے اندر یا کسی بھی جگہ پر پی ٹی آئی کو روکنا ہو تو پھر فورس کا استعمال ذاتی بنیادوں پر کیا جاتا ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ان کے زخموں کو مندمل کرنے کے لیے قانون نافذ کرنے والے ادارے ویڈیو پیغامات دیتے، بجائے اس کے کہ آپ پریڈ کر رہے ہیں، مکے لہرا رہے ہیں، تو آپ کو یہ پیغام دینا چاہیے تھے کہ آئیے احتجاج کیجئے، پرامن احتجاج کیجئے، ہم لوگ آپ لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ لوگوں کو سپورٹ کر رہے ہیں، آپ کے لیے راستہ فراہم کر رہے ہیں۔ لیکن دونوں طرف گرمی بہت زیادہ ہے۔ اب اختر حیات گنڈا پور صاحب جو کہ آئی جی خیبر پختونخوا ہیں، انہوں نے یہ ریجنل پولیس افسران کو ایک مراسلہ ارسال کیا ہے، جس کے بعد یہ امپلیکیشنز شروع ہو گئی ہیں اور اس کے اوپر باقاعدہ نوٹیفیکیشنز جاری کر دیے گئے ہیں کہ خیبر پختونخوا جو ہے یا علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں اس احتجاج کے اندر نہ سرکاری مشینری کا استعمال کریں گے، نہ ہی سرکاری ملازمین کو لے کر آئیں گے۔ گورنمنٹ اس معاملے میں کامیاب ہوتی ہوئی ہمیں نظر آتی ہے، لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں یہ وہی اختر حیات گنڈا پور صاحب ہیں۔ چند روز پہلے آپ کو پتا ہے اسلام آباد کے پوسٹ سیکٹر E11 کے اندر نیشنل پولیس فاؤنڈیشن کا ایک سکینڈل ہمارے سامنے آیا ہے کہ نیشنل پولیس فاؤنڈیشن کے اندر 10 کروڑ سے 3 کروڑ 5 کروڑ کے جو پلاٹس ہیں وہ ان کے اصل خریداروں کے معطل کر کے تو ان پولیس افسران کو الاٹ کیے گئے ہیں، اور ان پولیس افسران کو کروڑوں روپے کے جو پلاٹس ہیں کسی کو 3 لاکھ میں دیا گیا، کسی کو 5 لاکھ میں دیا گیا، اور یاد رہے کہ یہ 10 کروڑ سے 3 کروڑ 5 کروڑ 7 کروڑ اس قسم کی مالیت کے یہ پلاٹس ہیں،
اور ان پلاٹس کے اندر جو ہے جس نے اس بہتی گنگا میں ہاتھ دھوئے ہیں اس میں آئی جی خیبر پختونخوا اختر حیات گنڈاپور صاحب بھی شامل ہیں۔ اختر حیات کو بھی کروڑوں کا جو پلاٹ ہے وہ لاکھ میں دیا گیا، 5 سے 7 لاکھ میں، ابھی وہ چیزیں آنا باقی ہیں، مگر یہ بہتی گنگا ہے جس کے اندر انہوں نے بھی ڈبکی لگائی ہے۔ تو پھر اب دیکھنا یہ ہے کہ گورنمنٹ کس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج کو ہینڈل کرنے کے بارے میں سوچ رہی ہے، لیکن بظاہر جو نظر آ رہا ہے چیزیں تشدد کی طرف جا رہی ہیں، جس سے ہمیں بچنا ہوگا۔ اگر پرامن اور احتجاج کے لیے بہترین راستہ ان کو فراہم کیا جاتا ہے تو صورتحال کمپلیکیٹڈ نہیں ہوگی، لیکن کسی کے الجہاد کے نعروں کے اوپر اگر پولیس فورسز بھی مکے لہرائیں گی تو پھر تشدد کے سوا کوئی اور ہمیں کچھ بھی دوسری سائیڈ یا کوئی دوسرا رخ اس تصویر کا نظر نہیں آ رہا۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔